السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل مدر ڈائری۔ آج کی ویڈیو میں ہم پریگنینسی کے بعد فرسٹ پیریڈ کے آنے کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ فرسٹ پیریڈ کا کیسے آتے ہیں، بعض دفعہ ارریگولر پیریڈس کیوں ہوتے ہیں، بعض خواتین کو کئی مہینوں بعد پیریڈس کیوں آتے ہیں، بریسٹ فیڈنگ کروانے والی ماؤں اور بریسٹ فیڈنگ نہ کروانے والی ماؤں کے پیریڈس کس ٹائپ کے ہوتے ہیں، یہ ساری ہم بات کریں گے اس ویڈیو میں۔ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن پریس کر کے نوٹیفیکیشن بٹن پہ کلک کر دیجیے۔ تو پھر شروع کرتے ہیں۔ پریگنینسی کے بعد فرسٹ پیریڈز کا آنا، پیریڈز کا خون ہارمونل تبدیلی کے سبب یوٹرس کی جھلی کے ٹوٹنے کے نتیجے میں آتا ہے۔ جب عورت حاملہ نہیں ہوتی تو یوٹرس کو جھلی کی وجہ سے گہرا یعنی موٹا ہونے کی ضرورت نہیں ہوتی، اس لیے اضافی جھلی کے ٹوٹنے کے نتیجے میں ماہانہ بلیڈنگ ہوتی ہے۔ دوسری صورت میں جب عورت پریگننٹ ہوتی ہے تو یوٹرس کی جھلی موٹی ہو جاتی ہے تاکہ بچہ دانی میں بچے کی نشوونما اور حفاظت بہتر طریقے سے ہو سکے، اسی وجہ سے جھلی ٹوٹتی نہیں ہے اور دوران حمل بلیڈنگ نہیں ہوتی۔ 9 ماہ بعد جب بچے کی پیدائش ہو جاتی ہے تو ہارمون واپس معمول کے مطابق کام کرنے لگتے ہیں، یوٹرس بھی اپنی اصل سائز اور شیپ میں واپس آ جاتا ہے، جس کے نتیجے میں بہت زیادہ اضافی ٹیوشوز خارج ہوتے ہیں۔ یہ عمل حمل کے بعد پہلے پیریڈز کے موقع پر دیکھنے میں آتا ہے۔ اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ڈیلیوری نارمل ہوئی ہے یا آپریشن کے ذریعے۔ بچے کی پیدائش کے بعد ہونے والی بلیڈنگ ایک نارمل اور قدرتی طور پر ہونے والی جسمانی صورتحال ہے۔ یہ بلیڈنگ نفاس کہلاتی ہے جو بچے کی پیدائش کے بعد 2 سے 6 ہفتوں تک جاری رہتی ہے۔ پہلے 3 سے 10 دنوں میں خون کا بہاؤ زیادہ ہوتا ہے، پھر آہستہ آہستہ کم ہو جاتا ہے۔ ڈلیوری کے بعد بلیڈنگ کا آنا بہت زیادہ ضروری عمل ہے، کیونکہ یہ نفاس ہونا بہت امپورٹنٹ ہے، اس سے جسم کی صفائی ہوتی ہے۔ اگر کچھ لوگوں کو بہت کم بلیڈنگ ہو رہی ہے تو اس کے لیے آپ کو کون سا قہوہ پینا چاہیے، اس سے ریلیٹڈ ہماری ویڈیو ہے۔ ویسے بھی عام نارمل پیریڈ سے متعلق بہت انفارمیٹیو ویڈیو ہمارے چینل پہ موجود ہے، پلیز آپ وہ بھی دیکھ لیجیے۔ اور یہ حمل کے جو نفاس ہوتا ہے، اس کی کب اور کتنے دنوں تک جاتا ہے، چھیلے کے بعد کون سی آپ کو کیئر کرنی چاہیے، اس سے ریلیٹڈ تمام ویڈیو ہے، آپ ہماری دیکھ سکتے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں پریگنینسی کے بعد فرسٹ پیریڈ کیسے ہوتے ہیں۔ نئی ماؤں کے لیے بچے کی پیدائش کے بعد پہلی بار ہونے والا حیض اکثر مشکل وقت ہوتا ہے۔ خون کا بہاؤ تیز ہوتا ہے، اکثر خون کے لوتھڑے بھی ساتھ آتے ہیں جو گہرے رنگ اور جیلی کی مانند ہو سکتے ہیں۔ جب یوٹرس سے خون اور ٹیشوز کا اخراج ہوتا ہے تو اکثر خواتین کو شدید درد ہوتا ہے۔ جسمانی مشقت کے سبب بلیڈنگ میں اضافہ ہو سکتا ہے، اس لیے مائیں بچے کی پیدائش کے بعد جب اپنے روزمرہ معمولات کے کام شروع کریں تو انہیں اضافی بلیڈنگ کا سامنا ہو سکتا ہے۔ ان تمام علامات کے سبب اکثر خواتین بچے کی پیدائش کے بعد ڈپریشن کا شکار ہو جاتی ہیں، ہارمونل تبدیلی کی وجہ سے ہوتا ہے، اور یہ کچھ عرصے کے بعد سب چیزیں نارمل ہو جائیں گی، اس کے لیے آپ پریشان مت ہوں۔ حمل کے بعد پیریڈز کا ریگولر اور ارریگولر ہونا، ہر خواتین میں یہ مختلف ہو سکتا ہے۔ جو خواتین بچے کو بریسٹ فیڈنگ کرواتی ہیں ان میں پیریڈز کچھ مہینوں کے لیے نہیں آتے۔ بعض ایسی بھی خواتین دیکھی ہیں جن کو 1.5 سال سے 2-2 سال تک نہیں آتے پیریڈ، تو ایک نارمل بات ہے، اس کے لیے آپ پریشان نہ ہو۔ خاص کر بریسٹ فیڈنگ کروانے والی خواتین کو اکثر جو ہے پیریڈز نہیں آتے، اس کے لیے آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یہ نارمل ہے۔ آہستہ آہستہ آئیے آپ کو خود ہی پیریڈ آنا شروع ہوں گے، اس کے لیے آپ کو کوئی میڈیسن لینے کی ضرورت نہیں ہے، آپ خود بخود ہی ایک نارمل روٹین میں آ جائیں گی جب آپ کا قدرتی طور پر یہ عمل ختم ہوگا۔ بریسٹ فیڈنگ کی وجہ سے جسم میں ہارمونل تبدیلی ہوتی ہے، یہ اسی وجہ سے ہوتا ہے کیونکہ کچھ خواتین جو اپنے بچے کو بریسٹ فیڈنگ نہیں کرواتی، ان میں پیریڈز یا تو نارمل ہوتے ہیں یا پھر نارمل سے زیادہ ہو سکتے ہیں، لیکن وقت کے ساتھ یہ تبدیلی نارمل ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر آپ کو پیریڈز کے ساتھ بہت زیادہ درد ہو یا بہت زیادہ ہیوی بلیڈنگ ہو تو پھر آپ کو اپنے ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کرنا چاہیے اور انہیں چیک اپ کروانے کے لیے ضرور جانا چاہیے۔ پہلی دفعہ ماں بننے والی خواتین کے لیے پریگنینسی کے بعد فرسٹ پیریڈ کے بارے میں ضروری معلومات کیا ہو سکتی ہیں، اب ہم اس پہ بات کرتے ہیں۔ ایک اچھی ڈاکٹر پہلی دفعہ ماں بننے والی خواتین کو پہلے سے ہی تمام علامات کے بارے میں آگاہ کر دیتی ہیں کہ فرسٹ پیریڈز کے دوران ان کو کیا کیا فیس کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ خواتین کو معلوم ہوتا ہے کہ بچے کی پیدائش کے بعد انہیں کن حالات کا سامنا ہوگا۔ ایک بات یاد رکھیے کہ ڈلیوری چاہے آپریشن سے ہو یا نارمل ہو، اس کے ہونے کے بعد جسم میں کوئی خاص اور ان یوژل تبدیلی آپ دیکھیں تو فوراً اپنی ڈاکٹر سے کنسلٹ کرنا چاہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو کسی انفیکشن کا بھی سامنا ہو سکے۔ نئی ماؤں کا ہدایت دی جاتی ہے کہ اگر ویسی کوئی بھی علامات جسے پیریڈز ہونے کے ساتھ ساتھ کب کبھی تاری ہونا یا شدید پیٹ درد کی شکایت محسوس کریں تو فوری طور پر ڈاکٹر سے مشورہ کریں، کیونکہ انفیکشن کے چانسز ہوتے ہیں۔ پیریڈز کی مدت میں خواتین میں مختلف ہو سکتی ہے، پیریڈز کی مدت ہر خاتون میں مختلف ہو سکتی ہے، لیکن میں ماہانہ پیریڈز کی طرح دیکھ بھال کرنی چاہیے، اور ماہانہ پیریڈز سے ریلیٹڈ ہماری بہت ڈیٹیل میں ویڈیو موجود ہے، پلیز آپ وہ بھی دیکھ سکتی ہیں۔
انفیکشن کے خطرات سے بچنے کے لیے کاٹن پیڈز کا استعمال کریں اور ہر 6 گھنٹے بعد بدلیں. اس میں بھی ویسی احتیاط کریں جیسے پریگنینسی سے پہلے کے پیریڈز کے دوران کی جاتی ہے. حمل کی طرح بچے کی پیدائش کے بعد بلیڈنگ کا ہونا بلکہ عام جسمانی عمل ہے. اگرچہ پہلی مرتبہ ماں بننے والی خواتین اکثر ان علامات سے پریشان ہو جاتی ہے, وقت کے ساتھ ساتھ تمام حالات بہتر ہو سکتے ہیں. عام طور سے خواتین ویسے بھی بچے کی پیدائش کے بعد معاملات کو بہتر طور پر سنبھالنے کے قابل ہو جاتی ہے, اسی لیے ان چیزوں سے پریشان نہیں ہونا چاہیے. ڈلیوری کے بعد پیریڈز کا نہ آنا بھی معمولی بات ہے, ہیوی آنا یا کم آنا بھی معمولی بات ہے, لیکن آہستہ آہستہ یہ سب چیزیں نارمل ہو جاتی ہیں. لیکن اگر آپ کو بہت شدید قسم کی تبدیلی کا یا بہت ہیوی پیریڈز کا سامنا کرنا پڑے, پیٹ میں درد ہو یا کوئی ایسی تبدیلی آپ کو جو آپ کے لیے ناقابل برداشت ہو, تو پھر آپ کو فوراً ڈاکٹر کسے کنسلٹ کرنا چاہیے. یہاں پہ میں آپ کو ایک بات بتاتی چلوں کہ ہمارا چینل مدر ڈائری ایک صرف انفارمیٹیو چینل ہے, یہ کسی بھی ڈیزیز کا پراپر حل آپ کو نہیں بتاتا. میں آپ کو صرف سمٹمس بتاتی ہوں, کیئر بتاتی ہوں, اور آپ کو بتاتی ہوں کہ کہاں کہاں آپ کو احتیاط کرنی چاہیے, کہاں کہاں آپ کو انفارمیشن ہونی چاہیے کہ یہ چیز آپ کے لیے نارمل ہے اور یہ چیزیں نہیں ہیں نارمل. اسی لیے پلیز آپ ہماری ویڈیوز کو نگیٹیو پوائنٹ پر نہ لیا کریں. کسی بھی ڈیزیز کا آپ کو علاج نہیں بتاتی, ٹھیک ہے؟ یہ صرف ایک انفارمیٹیو چینل ہے. میرا مقصد بچوں سے ریلیٹڈ اور پریگننٹ خاتون سے ریلیٹڈ ہر انفارمیشن کو آپ کو شیئر کرنا ہے تاکہ آپ کو اپنے ہونے والی اپنے اندر ہونے والی تبدیلیوں کے بارے میں پتہ ہو اور بچوں میں ہونے والی تبدیلیوں کے بارے میں پتہ ہو. تو امید کرتی ہوں آپ کا باقی ویڈیو کی طرح ہماری یہ ویڈیو بھی پسند آئے ہوگی. نیچے کمنٹ میں بتائیے کہ آپ کو ڈلیوری کے بعد کتنے ایسے بعد پیریڈز آئے, تاکہ مجھے بھی پتہ چلے کہ بعد. اور اگر کوئی ایسی خاتون ہیں جن کو دو دو سال یا ڈیڑھ ڈیڑھ سال تک پیریڈز نہیں آئے بریسٹ فیڈنگ کے متعلق, تو وہ بھی اپنا تجربہ نیچے کمنٹ میں شیئر کیا کریں تاکہ آپ کے یہ کمنٹ جو ہیں سبھی کے لیے انفارمیشن کا باعث بن سکے. امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا, ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.